نگار صبح بهارم، طریق آتش هجران، حضور ناطق قرآن، خدا کند که بیایی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. صدق الله العلي العظيم. اس آية الشريفة میں اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، حقیقی دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے، اسلام کے بغیر دین حق کوئی بھی دین نہیں ہے اللہ کے نزدیک. وَمَن يَبْتَغِ، پھر قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اسلام کے سوا اگر کسی اور دین کو طلب کرے تو اللہ اس سے قبول نہیں کیا جائے گا، اور اس سے قبول نہیں کیا جائے گا، اور قیامت میں وہ گاٹا والوں میں رہے گا. تو دین مقدس اسلام کے دو حصے ہیں، ایک اصول ہے، ایک فروع ہے. ہم نے ابھی تک فروع میں سے کچھ مسائل یا مختلف مسائل پیش کرتے تھے، ابھی شروع کیا ہے اصول دین اور فروع دین بیان کریں. اصول دین میں سے کچھ مسائل، فروع دین میں سے کچھ مسائل. اصول دین میں جو مین چیز ہے وہ توحید ہے. توحید ہے یعنی اللہ کے وحدانیت پر اقرار کرنا، ہر مکلف، ہر بالغ عاقل پر واجب ہے اللہ تعالیٰ پہ اقرار کرنا اللہ کے وجود پر. اور باقی اصول اربعہ، چار اصول پر، کل اصول دین پانچ ہے، ان پانچ اصول دین پر اقرار کرنا، عقیدہ رکھنا واجب ہے تاکہ باقی اعمال اس کے صحیح ہو جائے. ان میں پانچ اصول دین میں سے مین چیز توحید ہے. اگر انسان کی توحید اگر صحیح ہے، توحید پر یقین ہے، اللہ کے وجود پر یقین ہو، اللہ ایک ہونے پر یقین رکھتا ہو، یقیناً باقی مسائل آسان ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ جب یقین ہے، یقیناً ایک، اس کائنات کے لیے، اس موجود چیزوں کے لیے ایک خالق پروردگار حکیم مطلق موجود ہے، تو آسان ہو جاتا ہے انسان. پھر نبوت، عدل، یعنی وہ ذات حکیم قادر مطلق عادل بھی ہے، اور وہ ذات، اسی ذات نے اپنے مشن کو، اپنے مخلوقات کو پہنچانے کے لیے انبیاء بھیجے گئے. 124,000 انبیاء بھیجے گئے، ان میں سے سب سے آخری نبی ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. تو یہ بھی آسان ہو جاتا ہے. پھر امامت، اس کے بعد نبوت کے بعد امامت، امامت کے بعد معاد، قیامت بھی آسانی سے انسان قبول کرے گا. جس خدا نے ہم کو پیدا کیا، قیامت کو پیدا کیا، جنت و دوزخ کو پیدا کیا، اس اللہ کی وجود پر یقین رکھتا ہے، اس انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے قیامت پر یقین رکھنا. اسی لیے سب سے پہلے میں نے توحید سے شروع کیا. توحید اور توحید کے بھی دو حصے ہیں، ایک وجود الہی، ایک توحید. اولا انسان کو یقین رہنا چاہیے کہ اس کائنات میں،
اس کائنات کو چلانے والا، آسمان، ستارے، چاند، مریخ، مشتری اور جو بھی آسمان میں مخلوقات ہے ان کو چلانے والے، زمینی مخلوقات کو چلانے والے ایک ذات موجود ہے۔ اس ذات کے وجود پر دلالت کرتی ہے جو کائنات میں اشیاء ہے، ہر چیز دلالت کرتا ہے کہ وہ ذات موجود ہے جس نے ہم کو پیدا کیا۔ وہ فارسی شاعر کہتا ہے، ہر گیا ہے کہ از زمین رویت وحدہ لا شریک گوید، کوئی بھی پودا زمین سے نکلتا ہے وہ ایک نکلتا ہے۔ وہ دو چیز بتاتا ہے ہم کو، وہ پودا ایک یعنی ہم کو پیدا کرنے والی ذات موجود ہے، دوسری چیز وہ ذات ایک ہے، دو نہیں ہے۔ ہر پودا کی کوئی بھی گھاس ہو یا کوئی بھی درخت ہو، بڑے بڑے درخت بھی ہو، شروع میں ایک پودا نکلتا ہے، یعنی اس کو پیدا کرنے والا، ہم کو پیدا کرنے والا ایک ہے۔ اور انسان، انسان بھی ایک عجیب مخلوقات ہے۔ اگر انسان کے بدن میں جو عجائبات اللہ نے دیا ہے، رکھا ہے، تو اگر ان عجائبات میں فکر کرے، غور کرے، تو یہی کافی ہے اللہ کی معرفت کے لیے، اللہ کے وجود کے لیے یہی کافی ہے۔ تو اللہ کے وجود ضروری ہے جاننا، اس کے بعد وحدانیت کو جاننا، یعنی اللہ موجود ہے، ایک ہے، دو نہیں ہے۔ خود اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر ان زمینوں اور آسمانوں پہ اللہ کے سوا کوئی دوسرا خدا بھی ہوتا تو زمین و آسمان خراب ہو جاتے ہیں۔ یقیناً دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ایک گھر میں دو سرپرست ہے، دونوں میں جھگڑا ہو جاتا ہے، ایک شہر میں دو سرپرست ہے، دونوں میں جھگڑا ہو جاتا ہے، ایک ملک میں دو بادشاہ ہے تو دونوں میں جھگڑا ہو جاتا ہے، الگ الگ رہ کے بھی ایک دوسرے کے درمیان جھگڑے ہوتے رہتے ہیں۔ جس زمین اور آسمان، کائنات کو چلانے والا ذات، چلانے والی ذات ایک ہونے پر دلالت کرتی ہے، یہ زمین اور آسمان کے نظام ایک ہی طریقے سے چلتے ہیں، یعنی آسمان کے نظام، سورج، چاند، ستارے جس طرح قدیم زمانے سے چلتے تھے اسی طریقے سے چلتے رہتے ہیں۔ اور زمین میں بھی جو چیزیں اور دریا، پہاڑ اور گھاس، درختیں، یہ سب جس طرح پہلے سے تھے اسی طرح ہے، یہ سب دلالت کرتی ہیں کہ ایک ہی خالق ہے، ہم کو چلانے والا موجود ہے۔ اور وہ چلانے والا ایک، دو چیز پہ دلالت کرتے ہیں یہ سب چیز، ایک یہ چلانے والا موجود ہے، دوسری چیز یہ چلانے والا ایک ہے، دو نہیں ہے۔ اب یہ مختصرا عام لوگوں کے لیے اتنا کافی ہے، اللہ ایک ہے، دو نہیں ہے۔ اگر دو ہوتے تو زمین و آسمان خراب ہو جاتا ہے، زمین و آسمان اس نظام میں باقی نہیں رہتے۔ تو اللہ کی وجود کے لیے دو طریقے ہیں، ایک اللہ کی وجود کی معرفت، یعنی اللہ موجود ہے، ایک ہے، یہ معرفت ہر انسان پہ، بالغ عقل پر واجب ہے۔ لیکن اللہ کے ذات کے بارے میں بحث کرنا یہ ممنوع ہے، اللہ کے ذات کسی کے سمجھ میں نہیں آئے گا، یعنی اللہ کے ذات میں نہیں سوچنا چاہیے کوئی، اللہ کس طرح کی ذات ہے، اللہ کی ذات ہوا کی طرح ہے، آگ کی طرح ہے، یا اور کسی چیز کے روح کی طرح ہے، یہ سب مخلوقات ہے، اللہ کے مخلوقات ہے، یہ کسی کی طرح نہیں ہے۔ انسان اللہ کے ذات میں اگر سوچے تو اس کا فکر غلط ہو جاتا ہے۔ اور علامہ حلی نے شرح باب حادی عشر کے شروع میں ایک شعر نقل کرتے ہیں، قدیم کتابوں میں، جدید جو چھپواتے ہیں صرف تجارت کے لیے چھپواتے ہیں، ان میں سے نکال دیا، حاشیہ نکال دیا، اس میں ایک شعر ہے، بہت مهم ہے، اس موضوع میں مناسب ہے۔
وہ فرماتے ہیں فیک یا عجوبۃ الکون غدا الفکر کلیلا انت حیرت ذوی اللب وبلبلت العقولا كلما قدم فكري فيك شبرا فالرميلا ناقصا في عمياء لا يهدي سبيلا. ارشاد فرما رہے ہیں فيك يا اعجوبة الكون. اعجوبة معنی يعني عجیب چیز جو کسی کے سمجھ میں نہیں آتی ہے اس کو اعجوبة کہتے ہیں. لوگ لکھتے ہیں اخبار وغیرہ میں عجوبة لکھتے ہیں وہ شاید غلط ہے. اعجوبة ہے عربی لفظ ہے. فيك يا أعجوبة الكون كائنات کا أعجوبة اے كائنات کا أعجوبة. فيك يا أعجوبة الكون غدا الفكر كليلا يعني تمہارے بارے میں فکر تھک گئے فکر تھک گئے. جو لوگ تیرے ذات میں سوچتے ہیں فکر کرتے ہیں اس کا فکر تھک گیا. انت حیرت ذوی اللب تو نے عقلاء کو حیران کر دیا یعنی تیرے ذات نے جس عقل نے تیرے ذات میں فکر کیا وہ حیران رہ گیا کچھ نہ بتا سکے. انت حیرت ذوی اللب وبلبلت العقول اور عقول کو تھکا دیا عقول کو عاجز کر دیا جس عقل نے تیرے ذات کے بارے میں فکر کیا وہ عاجز ہو گیا. كلما قدم فكري فيك شبرا جب بھی تیرے ذات کے بارے میں میں ایک بالش آگے بڑھتا ہوں پیچھے ایک میل پیچھے ہٹنا پڑتا پیچھے بھاگنا پڑتا ہے. یعنی اگر ایک بالش تیرے ذات کے بارے میں فکر کرے کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے ڈر کے پیچھے بھاگتا ہے ایک میل. كلما قدم فكري فيك شبرا فرميلا ناقصا عمياء لا يهدي سبيلا يعني پیچھے پلٹ گیا پیچھے جس طرح پیچھے چلتا ہے پیچھے چلنے کا دو طریقہ ایک پیچھے کی طرف متوجہ ہو کے چلتا ہے ایک اسی طرح پشت کر کے چلتا ہے اس کو ناقصا کہتے ہیں نقص عربی میں. ناقصا عمياء لا يهدي سبيلا ایسے بغیر ہدایت کے پیچھے چل دیا لیکن ہدایت یافتہ نہیں ہوا. یعنی تیرے ذات کے بارے میں فکر کرنا ممنوع ہے. اللہ کے ذات امام فرماتے ہیں كلما فكرتموه فهو مخلوق لكم مردود اليكم جو بھی تم نے فکر کیا اللہ کے ذات میں سوچا اللہ کس طرح ہے اللہ آگ کی طرح ہے اللہ ہوا کی طرح ہے اللہ اور کسی چیز کی طرح ہے سورج کی طرح ہے چاند کی طرح ہے یہ سب تمہارے مخلوق ہے تم نے سوچا تم نے تمہارے فکر میں آ گیا یہ تمہارا مخلوق ہو گیا یہ خالق نہیں بن سکتا ہے. خالق کائنات کسی سے شبیہ نہیں ہے. خالق کائنات حکیم مطلق ہے کسی سے شبیہ بھی نہیں رکھتا ہے کوئی شریک بھی نہیں ہے. یعنی اللہ ہمارے عقیدے میں اللہ کی ذات وہ واحد احد اور لم يزل ولا يزال وہ حکیم ہے واحد ہے احد ہے یعنی ایک فرد ہے اس کے لئے دو نہیں ہیں اور احد ہے ایک جز ہے اس کے لئے دوسرا جز نہیں ہے. تو حکیم ازلی ہے ابدی ہے سرمدی ہے یعنی قدیم ازلی ابدی سرمدی ہے. تو بہت سے شعراء نوح پڑھتے ہیں آؤ مومنو ماتم کرو امام ازلی کا. امام ازلی یعنی مولا علی کو یا امام حسین کو کسی کو بھی کہتے ہیں غلط ہے. ازلی اللہ تعالیٰ کے صفات ثبوتیہ میں سے ہیں. قدیم اور ازلی ابدی اور سرمدی. قدیم یعنی پہلے سے تھے ان سے آگے کچھ بھی نہیں ہے اور ازلی کا معنی بھی قدیمی ہے اس سے آگے کچھ بھی نہیں ہے. ابدی کا معنی یعنی وہ ذات آئندہ بھی رہے گا ان کے بعد کوئی نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے. سرمدی اور آگے پیچھے دونوں
لحاظ کرتے ہیں، یعنی وہ ذات جس کے لیے ابتدا بھی نہیں ہے انتہا بھی نہیں ہے، وہ ذات اس کو کہتے ہیں یعنی قادر ہے، عادل ہے، حکیم ہے، علیم ہے، عادل ہے، حی ہے، قادر ہے، سمیع بصیر ہے، یعنی وہ ذات قدرت رکھتا ہے، ان کا قدرت تمام موجودات پر حاصل ہے، یعنی اللہ قادر مطلق ہے اور اللہ کا علم بھی مطلق ہے اور اللہ تعالی سمیع بھی ہے، کان کے بغیر سننے والا ہے، آنکھ کے بغیر دیکھنے والا ہے، اللہ تعالی کے سامنے تمام موجودات ان کے سامنے ہے، حاضر ہے، اللہ توی، اور شاعر فارسی شاعر کہتا ہے اللہ توی دلیل ہر درمند توی، یعنی اللہ تو ہے اور ہر افتادہ لوگوں کے ہدایت کرنے والا تو ہے، ہر مرچے کی دم زند در تہ چاہ آگاہ تو ہے، کوئی بھی چونٹی اور کوئیں کے تہ میں اگر سانس نکالے اللہ مطلع ہے اس کے اوپر، اللہ تعالی سمندر کے نیچے پتھروں کے بیچ میں مخلوقات کو روزی دینے والا ہے، وہی ذات ہے، اللہ تو ہے دلیل ہر درمند تو ہے، ہر مورچے کی دم زند در تہ چاہ آگاہ تو ہی، تو اللہ تعالی ایک قدیم و ازلی و ابدی و قادر و حکیم مطلق، ان چیزوں کو صفات ثبوتیہ کہتے ہیں، اللہ تعالی کے ذات کے ساتھ ساتھ ان صفات کو بھی انسان یاد کرنا چاہیے، مجملاً یاد رکھنا چاہیے، اور اس کے بعد یہ ذات لیس بجسمن ليس بجسم ولا جوهر ولا عرض ولا ثقل فيه ولا خفة، يعني الله تعالى کی ذات جسم بھی نہیں ہے، کیونکہ جسم کا لازمہ ہے مکان، جسم کے لئے مکان ہونا چاہیے، مکان کی طرف محتاج ہونا ممکنات کی خصوصیت ہے، اور اسی طرح اللہ تعالی جوہر بھی نہیں ہے، محل عوارض، یعنی ہر چیز عارض ہونے والی چیز اس چیز پر عارض ہو جائے وہ بھی نہیں ہے، وہ اس لئے اس چیز کے طرف محتاج ہوتا ہے، اور عرض بھی نہیں ہے، معروض کا احتیاج ہوتا ہے، اور ثقل و خفت و بھاری ہونا، سنگین ہونا، اور حرکت و سکون، یہ سب جسم کے لازمہ ہے، اللہ تعالی جسم نہیں رکھتا ہے، اللہ تعالی جسم نہیں رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اگر جسم رکھے تو وہ ممکنات کی خصوصیت ہے، ممکنات موجود تین قسم کے ہیں، ایک موجود ممکن ہے، ایک موجود واجب ہے، واجب الوجود ہے، ایک ممتنع الوجود ہے، ممکن الوجود وہ ہے جس کے وجود دوسرے سے ہے، یعنی دوسرے سے نے اس کو ایجاد کیا، اگر دوسرا موجود نہ ہو تو یہ موجود نہ ہوتا، جیسے انسان، زمین و آسمان اللہ تعالی نے ایجاد کیا، اگر اللہ تعالی نہ ہوتے یہ سب موجود نہیں ہوتا، ان کو امکان کہتے ہیں، ممکن الوجود کہتے ہیں، ممتنع الوجود وہ ہے جس کے وجود دوسرے کے لئے شریک ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے لئے کوئی شریک نہیں ہے، شریک الباری ممتنع الوجود ہے، یعنی اللہ کے تعالیٰ اگر کوئی کہے شریک ہے، ان کے لئے کوئی مثل ہے اور ان کے لئے شبیہ ہے، یہ سب شرک ہے، اور شرک بھی نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ کے لئے یہ سب چیزیں، ان کو صفات سلبیہ کہتے ہیں، صفات سلبیہ اور صفات ثبوتیہ، یہ اللہ تعالیٰ کی صفات ہے، اور اللہ تعالیٰ کی صفات عین ذات ہے، دو چیز نہیں ہے، اللہ عالم ہے، اللہ عالم ہے، اللہ کا علم اور ذات ایک ہی چیز ہے، دو چیز نہیں ہے، جیسا کہ ہمارا علم، علم ایک چیز ہے، ذات دوسری چیز ہے، ہمارے ذات ایک ایسی ذات ہے جس میں علم نہیں تھا، والله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا، اللہ تعالی فرماتا ہے اللہ نے تم کو نکالا اپنے ماؤں کے پیٹ سے، کچھ بھی نہیں جانتے تھے، اس کے بعد تجربہ ہو گیا، علم حاصل کیا، عالم بن گیا،
اللہ کا علم ایسا نہیں ہے، اللہ کے ذات ذات کے جہاں تصور ہوتی ہے وہاں علم بھی موجود ہے، اللہ عالم ہے، قادر ہے، حی ہے، مرید ہے، متکلم ہے، یہ سب عین ذات ہے، دو چیز نہیں ہے۔ بس اللہ تعالیٰ کے صفات ثبوتیہ ذات اور صفات ثبوتیہ اور صفات سلبیہ یہ سب مختصراً ہم نے بیان کیا، کتابوں میں تفصیلاً ذکر ہے، ہر پڑھا لکھا انسان یاد کر سکتا ہے۔ فيك يا أعجوبة الكون غدا الفكر كليلا، أنت حيرت ذوي اللب وبلبلت العقولا، كلما قدم فكري فيك شبرا فرميلا، ناقصا في عمياء لا يهدي سبيلا۔ تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں عقیدہ بھی ہمارا معلوم ہو گیا۔ توحید کے تین اقسام ہیں، وہ بعد میں بتائیں گے انشاءاللہ، کچھ مسائل بیان کریں گے۔ اور معاملات میں سے جو شرعی معاملات ہے، بیع ہے، اجارہ ہے، اجارہ انسان ایک اجیر بن کے اپنا مال یا اپنے ذات کو دوسرے کے لیے اجارے پر دے سکتا ہے، مثلا ایک دن کے کام کرنے کے لیے انسان دوسرے کے لیے اجیر بن سکتا ہے اور اتنا دے دیں، لیکن انسان خود کا اختیار ہونا چاہیے۔ وہ مال جو اجارے پہ دیتا ہے، گھر ہو یا کوئی جانور ہو، گاڑی ہو، وہ بھی اپنا مال ہونا چاہیے۔ اپنا مال یا ملکیت میں ہو یا اپنے ملکیت میں ہو لیکن محجور ہو، یعنی شریعت نے حکم دیا ہے اس شخص کو اپنے مال میں تصرف کرنے کا حق نہیں ہے، اس کو محجور کہتے ہیں۔ محجور یعنی شریعت نے منع کیا ہے۔ ایک انسان صفی ہے، یعنی اپنے مال میں جو تصرف عقلا تصرف کرتے ہیں اس طرح نہیں کر سکتا ہے، اپنے مال کو بیجا خرچ کرتا ہے، بیجا لوگوں کو دیتا ہے، لیتا ہے، اس لیے اس کو صفی کہتے ہیں۔ اس صفی شخص کو حاکم شرع حکم دیتا ہے یہ اس کو اپنے مال میں تصرف کرنے کا حق نہیں ہے۔ اپنے مال میں تصرف کرنے کا حق نہیں ہے تو کیا کریں گے؟ اگر ان کے کوئی دوسرے ذمہ دار ہے وہ خرچ کرے گا، اور اگر وہ بھی نہیں حاکم شرع خرچ کرے گا، یہ بھی ممنوع ہے محجور مانے۔ محجور دوسرے طریقے سے بھی ہو جاتا ہے، انسان اپنے مال میں تصرف کرنا سے ممنوع ہو جاتا ہے اس لیے کہ اس نے اتنا قرض لیا اپنے جائیداد سے زیادہ قرض ہو گیا، اپنے جائیداد سے زیادہ قرض ہو گیا تو حاکم شرع حکم کرتا ہے یہ انسان اپنے مال میں خرچ کرنے کا حق نہیں ہے، تصرف کرنے کا حق نہیں ہے۔ اب یا اس کے قرض کو ادا کرے، اس شخص کے قرض کو ادا کرے، یا اپنے مال میں تصرف کرے، اگر قرض ادا ہو جائے تو اس کو حق ہے تصرف کرنے کا۔ تو مال میں تصرف کرنے کا حق ہے اس صورت میں۔ تو اجارہ، انسان اپنے مال کو اجارے پر دینے کے لیے اور کرائے پر دینے کے لیے پہلے بالغ عاقل ہونا چاہیے، بالغ عاقل ہونے کے بعد تصرف کرنے کا بھی حق ہونا چاہیے۔ تصرف کرنے کا حق ہونے کے بعد اپنے مال کو یا اپنے ذات کو اجارے پر دے سکتے ہیں، یا خود انسان اجیر بنتا ہے دوسرے کے لیے کام کرنے کے لیے، یا اپنے مال کو مثلا گھوڑا ہو، گاڑی ہو، جیسے چیزوں کو اجارے پر دیتا ہے، اور وہ بھی شریعت میں جو ممنوع چیزیں ہیں وہ مال نہ ہو، جیسے حرام مال، غصبی مال اپنا مال ہو، اور شراب وغیرہ، خنزیر، سود اور کتے وغیرہ اجارے پر دینا صحیح نہیں ہے۔ تو اسی طرح صلح ہے ایک باب جو شریعت میں ہے، صلح کرنا۔ انسان کوئی بھی معاملہ کرنے کا موقع نہیں ہے تو اس جگہ میں صلح آتی ہے، یعنی انسان کے لیے خود بالغ عاقل ہو، بچہ نہ ہو، یعنی اگر مرد ہو تو، لڑکا ہو تو 15 سال مکمل ہو کے 16 میں داخل ہو گیا ہو،
اور اگر لڑکی ہو 9 سال مکمل ہو کے 10 سال میں داخل ہو گئے تو بالغ عاقل ہے، یہ بالغ عاقل ہو، اپنے مال میں تصرف کرنے کا حق ہو، اپنے مال میں تصرف کرنے کا حق ہو، وہی سفاہت کی وجہ سے، سفی ہونے کی وجہ سے، یا قرض زیادہ ہونے کی وجہ سے حاکم شرع نے اس کو ممنوع نہیں قرار دیا ہو، یعنی اس کے مال میں خود کے تصرف کرنے کو ممنوع کیا ہو. اگر ممنوع کر دیا ہو تو اس مال سے صلح بھی نہیں کر سکتا ہے، یا مال کے بغیر حق کا بھی صلح کر سکتے ہیں. انسان دوسرے انسان کا حق ہے اس کے اوپر، اس حق کو صلح کرتا ہے کسی شرط کے بنا پر. مثلا بیوی اپنے میاں سے صلح کرتی ہے کہ میں اپنے مہر کو صلح کر کے تم کو دے رہا ہوں، آئندہ زندگی میں میرے ساتھ اچھے سلوک کرے. یہ صلح بھی صحیح ہے. صلح ہر وہ جگہ جہاں معاملہ بیع کا، بیع کے شرائط نہ ہو یا بیع کے شرائط ہو، وہاں صلح آتی ہے. صلح انسان دو مومن ایک دوسرے سے جھگڑا کرتا ہے اس کے درمیان بھی صلح ہوتا ہے. صلح ایک عام چیز ہے، وہ عام چیز ایسا ہوتا ہے کہ یعنی ہر چیز سے ملتا ہے یہ صلح. یہ من جملہ شرعی معاملات میں سے ایک وقف ہے. انسان وقف کرتا ہے کوئی مال. وقف کا معنی ہے حبس الاصل تسبیل المنفعہ، یعنی اصل مال کو روک کے رکھنا اور اس کے فائدے کو آزاد کرنا. مثلا یہ کتاب ہے، یہ کتاب کو وقف کرنا ہے، یہ کتاب اپنی جگہ پر رہ کے، یعنی اس جگہ میں رہے، وین میں رہے، کوئی بھی مطالعہ کرنے والا ہے آ کے اس کتاب کا مطالعہ کرے، اس کو وقف کہتے ہیں. وقف میں بھی یہی شرط ہے، اپنا مال ہو تو وقف کرے اور اپنے مال میں تصرف کرنے کا حق ہو اور صفاحت اور محجور شرعاً نہ ہوا ہو. والحمدللہ رب العالمین. نگار صبح بہارا حریق آتش هجران، حضور ناطق قرآن، خدا کند که بیایی.